السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں عبداللطیف اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو بی جے اسیل۔ امید کرتا ہوں میرے سارے دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا کہ سردیوں میں پرندوں میں جو عام بیماریاں لگتی ہے دوستو، جیسے نزلہ زکام ہو گیا، بخار ہو گیا، اس کا گلا خراب ہونا اور بار بار چھینک کے آنا، تو ان بیماریوں کا جو ہے میں آپ بھائیوں کو ایک چیز بتاؤں گا اور انشاءاللہ اس سے جو ہے آپ کی مرغیاں جو ہے اس کا جو یہ مسئلہ ہے اس کو ہوگا وہ ٹھیک ہوگا۔ تو دوستو ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے آپ بھائیوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ دوست ویڈیو پہ پہلی بار ہو تو ویڈیو کو لائک کر دے، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دے۔ تو چلیے دوستو آپ کا ٹائم جائے کے بغیر چلے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ جو تمام مسائل ہے اس کے بہترین رزلٹ کے لیے دوستو جو ہے ایک سیرپ استعمال ہوتا ہے جس کا نام ہے ایرینک۔ بہت سے بھائی جو ہے اس کی استعمال کرنے میں غلطی کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو اچھے رزلٹ جو ہے وہ اس سے نہیں لیتے۔ تو طریقہ استعمال میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا دوستو کہ آپ نے 3 cc سیرپ جو ہے 1 لیٹر پانی میں شامل کر کے اور 8 گھنٹے تک جو ہے دوستو آپ نے یہ استعمال کر دینا ہے۔ 8 گھنٹوں سے زیادہ جو ہے دوستو آپ اپنے مرغوں کو یہ نہیں دے سکتے، کیونکہ پھر جو ہے یہ اچھے رزلٹ نہیں دیتا۔ تو اہم احتیاط جو ہے دوستو بھی اس کے ساتھ ضروری ہے، کچھ احتیاط بھی میں آپ بھائیوں کو بتاؤں گا دوستو۔ سردیوں کے موسم میں دوستو آپ پرندوں کو بالکل بھی ٹھنڈا پانی نہ دے، کیونکہ زیادہ تر جو یہ نزلہ زکام ہو اور بخار آتا ہے دوستو اس موسم میں تو یہ ٹھنڈا پانی کی وجہ سے آتا ہے۔ تو آپ نے اپنے مرغیوں کو ٹھنڈا پانی سے بالکل نہیں دینا اس کو۔ سیرپ کی مقدار دوستو جو میں نے آپ کو بتا دیا 3 cc، اس سے زیادہ جو ہے آپ نے نہیں دینا اور نہ کم دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو، تاکہ آپ کو اچھے رزلٹ مل جائے۔ اب اگر آپ کی مرغیوں کو دوستو صرف بخار ہے، یعنی جو نزلہ زکام یا چھینکے وغیرہ یہ نہیں مارتے، تو پھر آپ نے یہ سیرپ جو ہے دوستو بالکل نہیں دینا۔ اس کے لیے دوستو آپ نے بروفین یا کالفال جو سیرپ یعنی انسانوں میں استعمال کرتے ہیں وہ سیرپ جو ہے آپ نے دینا ہے اتنی ہی مقدار میں جتنے میں نے آپ کو ایرینک کا بتا دیا۔ لیکن ایرینک دوستو آپ نے یہ نہیں دینا صرف بخار کی صورت میں۔ دوستو سردیوں میں پرندوں کو آپ نے ملٹی وٹامن جو ہے یہ ضرور دینا ہے، کیونکہ دوستو اس سے اس کا قوت مدافعت جو ہے وہ مضبوط رہتا ہے اور یہ چھوٹی موٹی بیماری جو ہے یہ پھر اس کے اوپر اثر نہیں کرتا۔ کی ویڈیو دوستو چھوٹی سی ہے لیکن اس میں میں نے آپ بھائیوں کو بہت سارے انفارمیشن شیئر کر دیا۔ تو اگر آپ کیونکہ اس کی وجہ سے اکثر ہمارے مرغیوں میں جو ہے دوستو ہم سے ضائع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں اچھے طریقے سے اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کرتے اور اس بیماری چھوٹی چھوٹی بیماری کی وجہ سے ہمارے مرغے جو ہے وہ سردی کے موسم میں ہم سے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ بھائیوں کو یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار ہو تو ضرور سبسکرائب کر دیں، اور اب یہ ہمارے فیس بک پیج کے اوپر دیکھتے ہیں تو آپ ہمیں ضرور فالو کر دیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں